अस्सलाम वालेकुम बाबा बोर्ड जी। वालेकुम अस्सलाम जनाब भट्टी साहब, क्या हाल है तुसाना? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। आज तो माशाल्लाह बड़े चश्मे शश्मे लगाए हुए हैं। कोई चश्मे बदूर कोई कोई आंख की कोई बीमारी तो नहीं लग गई? नहीं जी नहीं, बीमारी तो ऐनक लगाने के बाद लगती है। अच्छा अच्छा। हाँ जी, कोई पीछे लग जाने। चलें, मैं बल्कि ये प्रोग्राम शुरू हो गया तो मैं सामीन को भी अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम सामीन और हमारे तमाम नाजरीन जो हमारे सोशल मीडिया पेजेस पे हमें देख रहे हैं। प्रोग्राम बाबा बोर्ड के साथ इरफान भट्टी आपकी खिदमत में हाज़िर है और हस्बे मामूल बाबा बोर्ड जी हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। तो बाबा बोर्ड जी, वैसे आज जो है ना, वाकई आप बड़े डैशिंग लग रहे हैं जी। वो असल बात यह है, मैं घर में भी अब ना ऐनक लगानी शुरू कर दिया। अच्छा, रात को भी लगाते हैं? और रात को भी, बल्कि मैं तो बाथरूम में भी ऐनक लगा के जाता हूँ। अच्छा, अमूमन गाँव में जब हमारे बड़े बुजुर्गों के जो आंखों के ऑपरेशन होते हैं तो तब वो ऐसी ऐनकें लगा के फिरते हैं। हाँ नहीं, वो इसका फ़ायदा है जी भट्टी साहब। अच्छा। इसका फ़ायदा ये है कि ये पता नहीं लगना कि मैं बाबा किधर पे देख हाँ, या सो रहा है जाग रहा है। हाँ, सो रहा जाग रहा है या किसको देख रहा है। अच्छा, सही है। हाँ जो इसलिए ऐनक मैंने लगा ली है। और बात ये है ऐनक क्यों लगा ली है, अब इसकी वजह भी पूछ लें। चलें बता दें, आप भी बता दें। भाई ऐनक इस मानो लगाई है कि ये आगे आ रही है, बल्कि आ चुकी है। जी जी। इट हैव बीन, अंग्रेजी हाँ जी, हैज बीन। हैज बीन। आके देखा कि राज ही ना मुझे जी अला ओ ना गाले है, मैं माड़ी गाले है बुझो तुसा कि जनाब आ गई है गर्मी। जी और बिल्कुल। बाहर इतनी ज़्यादा धूप होती है जी जी और धूप में कम अज़ कम ऐनक लगा के बैठना चाहिए। बिल्कुल। नहीं, ये बड़ी अच्छी एहतियात आपने बता दी है प्रोग्राम के शुरू में ही। और गर्मियाँ बाबा जी, मैं बताऊं कि इस दफ़ा जो सुनने में ये आया है कि जो मई और जून का महीना है ये बहुत ज़्यादा गर्मी होगी। आगे शायद जुलाई में जाके कुछ इसमें हिद्दत में कमी आएगी, लेकिन मई और जून के बारे में सुना है कि गर्मी बहुत ज़्यादा होगी। बल्कि बाज़ इलाकों में तो 54 और 53 यानी 53-54 तक दर्जा जो है जाने का इम्कान है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, देखना जी। लेकिन हाल मौसम की एक वो क्या बाने है कि एक एहतियात होती है। बिल्कुल बिल्कुल। एहतियात ये है गर्मी की। अब ये जो आजकल के नौजवान लड़के हैं, जी जी। ये मैं देखता हूँ इधर बोर्ड के नीचे मैं देखता हूँ, एक तो मैं इनसे तंग हूँ। देखो मारे ना लगे टिश्करा करने। जी जी। मिस्क्रियाँ करते हैं मेरे बस वो साथ। क्या करें, गांव के बच्चे फिर बोर्ड ही एक उनके पास ऐसी जगह है जहां वो गर्मी में धूप से बच के छांव में बैठ के वो खेलते कूदते रहते हैं। आप भी छोड़ा करें जी, अब ना ज्यादा उनको, बच्चों को भी आप भी ज्यादा तंग ना हुआ करें उनसे। और बात ये है भट्टी साहब, वो शरारतें बच्चे ही करेंगे ना, बड़े होके किसने शरारतें करनी है कर जी? ना एक निकाह उधर ना वाजिद वाजिद उसने लाने। अच्छा अच्छा। पुठे सीधे शेर बना रहना। हाँ। मैं कहा मार से त्रपड़ से सर गंजा करी छोड़ से। अच्छा। वो तो उनका जो तखल्लुस बिल्लू है, पता है आपको? अच्छा हाँ। अच्छा, तखल्लुस बिल्लू है। हाँ जी। इसलिए जरा ना बाहरले बिल्ले की तरह लगते हैं मुझे किसी को। अच्छा अच्छा अच्छा, मैं ये बात कर रहा था आपसे भट्टी साहब जी जी। कि हमको गर्मी में मौसम जब ज़्यादा आ जाती है, लू वगैरह और जी, धूप बिल्कुल। तेज़ हो जाती है, तो फिर एहतियात करनी चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल आइए ऐसा ना, ही है। बच्चे कई ऐसे लड़के हैं आजकल के, भाई मोटरसाइकिल चला रहे हैं और इतनी तेज़ है, ना सर पे कोई कपड़ा है, ना ही जनाब ऐसी पतली सी कमीज़ पहनी हुई और ऊपर लो लगी रहती है, बिल्कुल सही गर्म है। हवा लगती है जब, तो फिर पता चले बंदे का वैसे ही कड़ाई गोश्त बन गए। नहीं, बिल्कुल बड़ा हीट स्ट्रोक हो जाता है, बड़ी बीमारियां लग जाती हैं। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ जी कि हेलमेट पहनना चाहिए। तो वो कई लिहाज से जो ना वो हेलमेट फिर ये है कि बेहतर होता है। और मतलब अगर अल्लाह ना करे कोई एक्सीडेंट हो जाता है, बंदा गिरता है, तो भी बड़ी बचत हो जाती है ना। और फिर वो लू से भी बड़ी हद तक जो हवा है, गर्म हवा है, कम अज़ कम उससे भी बचत हो जाती है बंदे की। तो ये भी आजकल के बच्चे ज़रा मोटरसाइकिल बहुत चलाते हैं लेकिन हेलमेट नहीं चलाते जी। तो आप भी, बच्चे यहाँ पे आगे पीछे आते रहते हैं, तो आप भी ज़रा को गाइड किया करें बच्चों को। हाँ, मैंने तो अक्सर उनसे कहा भाई हेलमेट पहना करो जब भी मोटरसाइकिल चलाओ। जी वो जी। मुझे कहते हो चाचा आपने, बाबा जी आपने खुद जो है वो पगड़ी पहनी हुई है, हाँ। आपने हेलमेट तो नहीं पहना हुआ। मैं कहा मार से बात त्रपड़ ना, मैं बोर्ड में तले बैठ के क्यों अब हेलमेट पहनूंगा। वाकई ये तो पूरा समझे एसी चल रहा है जी, इतनी जबरदस्त ठंड होती है। ओहो पटनी साहब, ऐसा मजा जो बोर्ड के नीचे आता है ना, ऐसा ही। देखें बोर्ड जो है का दरख्त गाँव में किसी ज़माने में
جب یہ نہیں ہوتے تھے پنکھے شکھے اور یہ جی سارے جی کچھ، اس زمانے میں جو بورڈ کے نیچے لوگ آ کے پورا پروگرام بیٹھنا تھا، ایسا ہی ہے، بالکل اور ایسا ہی کئی تو ہے، ڈور ڈنگر آپ نے بھی ادھر باندھ، اتنی بڑی چھاؤں ہوتی تھی بورڈ کے درخت کی۔ ایسا ہی ہے بابا جی، میں نے اسی بورڈ کے نیچے دیکھا ہوا ہے، اتنے لوگ آ کے بیٹھتے تھے۔ آج کل بس آپ ہی بیٹھتے ہیں یا کچھ لوگ آ جاتے ہیں آپ کے پاس، اور شاید جن کا ٹائم نہیں گزرتا، تھوڑے بہت آپ کے ساتھ آ کے دکھ سکھ اپنے جو ہے نا وہ شیئر کرتے رہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے تو یہاں پہ تو بڑا جھمگٹا لگا رہتا تھا۔ اور زیادہ بس وہ باتیں اب ختم ہو گئی ہیں نا، اب دیکھیں نا، اب وہ ہر بندہ لڑکا یہ موبائل کے اوپر لگا ہوا ہے، جی جی، اور یہاں پر آ کر کون بیٹھ جائے؟ اپنی باتیں تو کرتے ہی کوئی نہیں ہے، بالکل بالکل اپنی باتیں ختم ہو چکی ہیں پٹھی صاحب۔ بالکل ایسا ہی ہے جی۔ موبائل کا جو کلچر ہے اس نے بڑا کچھ تبدیل کر دیا، ہمارے بڑے جو مثبت چیزیں تھیں ہمارے معاشرے کے اندر اب وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں، لیکن آپ نے بہرحال بڑا ایک کلچر کو زندہ رکھا ہوا ہے کہ آپ بورڈ کے درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں، لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، بڑی حد تک آپ نے کسی ٹریڈیشن کو تھوڑا اپنی حد تک اس کو وہ قائم رکھا ہوا ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی پچھلے دنوں لاک ڈاؤن ہو گیا تھا، آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤن ہوا تھا؟ ہاں جی، اب تو کچھ تھوڑے سے حالات بہتر ہوئے ہیں، ابھی ذرا ٹرانسپورٹ بھی کھل گئی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ پورے بین الاقوامی سطح پہ جو جنگ ابھی ہوئی اور ابھی بھی اللہ نہ کرے دوبارہ شروع ہو جائے، جس کی وجہ سے پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑھ گئی ہیں، تو بچت بھی کرنی بڑی ضروری ہے۔ تو گورنمنٹ نے کسی حد تک تو بڑا اچھا فیصلہ بھی کیا کہ دکانیں جلدی بند ہو جائیں تاکہ لوگ گھروں کو چلے جائیں، لائٹس کم استعمال ہوں تاکہ بجلی کم یوز ہو، اور بجلی بھی آپ کو پتہ ہے کہ پیٹرول کے اوپر جو ہے نا بن رہی ہے، اور ظاہر ہے پھر اس کی قیمت، جب ڈیمانڈ بڑھے گی تو قیمت بڑھے گی پیٹرول کی آف کورس۔ اور دیکھیں پٹھی صاحب، بات یہ ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا، ہماری سارا کام خراب ہے۔ جی یہ بہت اچھا کام ہے کہ آپ دیکھیں جی، سورج کی روشنی جو ہے، بالکل اب گرمیوں میں وہ کتنا ٹائم ہوتی ہے؟ کم از کم 16-17 گھنٹے ہوتی ہے، بالکل ایسا ہی ہے، ایسا تو ہی ہے، آپ اس کو کیوں نہیں بھائی استعمال کرتے؟ یہ اصل میں دیکھیں جی، بالکل باہر کے ملکوں میں ہم نے دیکھا ہے، وہ ہمارے رشتہ دار مجھے بھی ایک دفعہ یو کے لے گئے تھے، جی وہاں پہ 7 بجے بند ہو جاتی ہیں دکانیں۔ بالکل ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے۔ جی ادھر کیا بھائی آپ کو مسئلہ ہے؟ اب بھائی مسلمان کا کام ہے، آپ صبح اٹھیں اور اٹھ کر آپ جو ہے وہ اپنا کریں، اپنے دکان جو شروع کر دیں جلدی۔ ایسا ہی، اور دن کے ٹائم لوگ خریداری جو کرنی ہے دن کے ٹائم ضروری ہے، ایک بندہ رات کو جا کے چیزیں خریدے۔ نہیں، سارا کام ہی خراب ہے نا جی، ہماری زندگی کا شیڈول ہی سارا ختم ہو گیا۔ بالکل، اب تاجر بیٹھے رو رہے ہیں جی کہ ہمارے گاہک کی شام کے ٹائم آتے ہیں، تو اب وہ گورنمنٹ نے بند کر دیا۔ شام کے ٹائم کیوں آتے ہیں بھائی؟ ہم ان کو عادت ڈالیں گے تو پھر ہے نا۔ ہاں اب اگر وہ صبح رات کو لیٹ سوئیں گے، عادت بن چکی ہے، 2-2:30 بجے سے پہلے کسی کو کوئی سوتا ہی نہیں ہے، بالکل، تو اب پھر دن کو جناب وہ شیطان کے ساتھ شرط لگا کے سو جاتے ہیں۔ بالکل وہ جناب دن کے 2 بجے اٹھتے ہیں تو پھر شاپنگ انہوں نے کب کرنی ہے؟ بالکل یہ ایسا ہی سارا نظام ہی غلط ہے جی۔ آپ دیکھیں نا کہ لوگ اٹھیں، جلدی اٹھیں، 9-10 بجے جا کے مارکیٹوں میں چیزیں لے لیں، جی جی، تو اس سے بجلی کی بچت بھی ہوتی ہے اور بھی سارا کچھ ٹھیک رہتا ہے۔ نہیں بڑے مطلب اس کو انہوں نے سمارٹ لاک ڈاؤن کا نام دیا ہے، تو کافی حد تک افیکٹو بھی ہے۔ اچھا، دوسری یہ چیز ہے کہ ٹرانسپورٹ کے حوالے سے نا بڑے بڑے اڈے بند ہو گئے تھے، تو وہ بڑا مسئلہ ایک پیدا ہوا ہے۔ تو آپ کے خیال میں کیا مطلب ریل گاڑیاں بھی محدود ہیں نا، پھر آپ یا تو اتنی ٹرانسپورٹ جو بسوں کے اوپر اور بڑی پھر جو آپ کے دیکھیں گے ٹرک ہیں جو سامان کی ترسیل ہے، وہ بڑے طریقے سے دیکھیں جی، ڈسٹرب ہوئی ہے۔ وہ پاٹلی صاحب بات یہ ہمارے یہاں نا کوئی پلاننگ نہیں ہوتی ہے۔ جی، آپ یہ کہیں کہ جی مجھے کوئی وزیر لگا دے، میں تو نہیں وزیر بننا چاہتا، خیر ہاں جی۔ اصل میں بات یہ ہے کہ جب آپ ایک کام کر رہے ہو نا، تو اس کا دوسرا جو کوئی متبادل ہے نا، وہ بھی سوچ لیا کریں۔ جی جی وہ یہ ہے کہ اگر آپ اڈے بسوں کے بند کر رہے ہیں تو آپ ریل گاڑیاں زیادہ چلا دیں۔ جی جی، ایسا ہی ہے اب بالکل، لیکن ریل گاڑیاں چلانا کوئی آسان کام تو نہیں ہے۔ نئی گاڑیاں میرا نہیں خیال کہ ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی ہے ریل گاڑیوں کی کہ وہ اس کو پورا کر سکے جب تک یہ باقی جو متبادل ذرائع ہیں وہ استعمال نہ ہوں۔ لیکن دیکھیں کوئی نہ کوئی حل اس کا ہونا چاہیے نا جی، لوگ بڑے پریشان رہے ہیں اس میں۔ بات یہی تو مسئلہ ہے۔ اب بات میں کرتا ہوں کہ دیکھیں، میں اس لیے بورڈ کے نیچے آ کے بیٹھ گیا ہوں۔ جی، اب ہمارے بھائی جنگ جو ہے دنیا میں کسی جگہ بھی جنگ ہو، ہمارے یہاں ڈبل سواری پہ پابندی لگ جاتی ہے، لاک ڈاؤن لگ جاتا ہے۔ بالکل، اس کے بعد آپ گھر میں بیٹھے رہیں۔ وہ ایک دفعہ کی بات پرانی ہے، جی، ایک دفعہ کرفیو لگ گیا تھا۔ کرفیو لگ گیا تو میں باہر جناب وہ کھاٹ ڈال کے تو لیٹا ہوا تھا۔ اچھا، تو مجھے وہ کہا کہ چاچا اوئے
बाबे और क्यों इधर बैठे हो, तुमको पता नहीं है इधर कर्फ्यू लगे, चलो अच्छा तुमको गिरफ्तार करना है। मैंने कहा अच्छा फिर मैं ज़रा चारपाई अंदर छोड़ दूँ, फिर चलता हूँ आपके साथ। मैं चारपाई अंदर ला के तो अंदरों कुंडी ला ली मैं। अच्छा और मुझको कहता है बाबा बाहर आ। हाँ, मैं कहा बाहर क्या, हाँ जी बाहर तो कर्फ्यू लगा है। हाँ। अच्छा, तो ये तो बड़ा आपने डिसीव किया, उन्हें धोखा दिया। हाँ लॉकडाउन का वैसे एक फ़ायदा है, जी वो जिस बंदे को उधार देना होता है ना वो कम से कम उधर आता नहीं है। अच्छा हाँ जी। हाँ, और अगर आपने लेना हो उधार फिर बात और है। आपका मकरूज ना निकले बाहर, आप ना पहुंच सकें, तो आपको तो बड़ा नुकसान है फिर इसमें। बस फिर दोनों तरफ एक ही जैसी बात है। तो मतलब इसलिए आप उधार आप जो है ना वो नहीं मैं तो देता ही नहीं किसी को, ले भी लूँ मैं नहीं देता, ना ही मैं किसी को तंग करता हूँ। ठीक हो गया, सही बात है। वो जी बस ठीक है, अल्लाह तो वकल ही चले। अच्छा बात ये हम कह रहे थे कि जैसे जी गर्मी आ रही है ना, जी जी अब पटी साहब को इतना मज़ा आता था जब हम लोग छतों पे सोते थे। जी जी। आप भी सोते होंगे कभी ग्राम में अपने? मुझे थोड़ा तजुर्बा रहा और वो बड़ा ही प्लेजेंट, यानी बड़ा खुशगवार था। हाँ, बड़ा तो रिफ्रेशिंग होता है गर्मी में छत के ऊपर सोना। और अगर आप छत पे सोते हैं ना तो बंदा जल्दी उठ जाते हैं। बिल्कुल है जी? बिल्कुल, हाँ सही है कि वो रोशनी जल्दी आ जाती है, जाहिर है, तो आप उठना पड़ता हाँ है रोशनी से और पहले बड़ी मच्छर, अच्छी रूटीन बन जाती है जी वैसे। हाँ लेकिन मच्छर भी बहुत तंग कर रहे हैं ना, असल में पहले मच्छर इतने नहीं होते थे। नहीं नहीं, हमने वो मच्छरदानी रखी हुई थी, वो बड़ा ज़बरदस्त वो तरीका होता था ये मच्छरों से बचने का, और हवा भी क्रॉस होती रहती है, ये भी नहीं कि हवा बंद हो जाती है उससे। वो आपको ये सारे ट्रेंड ख़त्म हो गए हैं जी अब। मच्छरदानी में बैठ के वैसे बंदे को आम, मैं तो अक्सर आम जो है खाता हूँ मच्छरदानी में बैठ के, जी जी कम से कम मक्खियाँ तो नहीं कटी होती। बिल्कुल तो बिल्कुल। बात यह है भट्टी साहब, जितना हम लोग इधर इन चीज़ों को छोड़ते जा रहे हैं ना भाई, खुली हवा में आए बैठें, ये सारा दिन कमरों में बैठ के मोबाइल के पास बैठे रहते हैं और जो है अपना पंखे चलाए हैं, बिजली की भी कोई वो नहीं है, बचत नहीं है। हाँ जी, बिजली आती भी नहीं है। वो एक अंग्रेज़ क्या कह रहा था कि पाकिस्तान में तो मैं दो ही बातें सुनता हूँ कि वो बिजली चली गई और वो बिजली आ गई। एक तीसरी बात भी है जो बयान नहीं की जा सकती, अच्छा। जो वापडा वालों की शान में बयान की जाती हाँ। होती है, वो 2-3 सेंटेंस तो गोरे सीख के जाते हैं, वाकई ऐसा ही है। लेकिन अब तो बड़ी बेहतरी आई है बाबा जी, क्या ख्याल है? हाँ जी। अच्छा हमारे यहाँ जो है ना लोग उस तरह से तो नहीं लोड शेडिंग हो रही जैसे पहले लोड होती शेडिंग होती इतनी नहीं हो रही। दूसरी बात यह है कि जैसे अभी पेट्रोल नहीं मिल रहा था, थी। जी जी तो बल्कि मिल रहा है, सिर्फ महंगा ही है ना। जी जी अब हाँ हमारे यहाँ लोग जो है ना वो हर किसी हाल में खुश नहीं है। जी जी बाहर के मुल्कों में तो जनाब इतना ज़्यादा मसला बना है, कई जगहों पे देखे आप, जो हमारा हमसाया है जी जी, वो वहाँ तो पे तो मीलों लाने लगी हुई पेट्रोल पंपों के बाहर और गैस नहीं मिल रही। लेकिन देखें, ये भी एक्सक्यूज़ नहीं दी जा सकती जी। बहरहाल अभी भी जो पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत है ना, वो मैं देख रहा था कि दुनिया में 2nd नंबर पे है सबसे हाईएस्ट प्राइसेस के लिहाज से। तो ये भी कोई अप्रिशिएट करने वाली चीज़ तो नहीं है। बहरहाल अभी भी इसमें बड़ी ज़रूरत है कि इसमें कम की जाए नहीं, इसको कीमत। काम करना चाहिए जी। देखिए आप किसी और जगह से वो पैसे ले लें, बिल्कुल हमारे यहाँ ये बड़ा ही मसला है। आप कैसे, मैं तो कहता हूँ जी ये छोड़ें ये गाड़ियाँ शाड़ियों पे, वो साइकिलों पे जाएं। देखो बाहर के लोग जो वजीर वो साइकिलों पे जाते हैं। अब हमने साइकिल चलाना भी छोड़ दिया, साइकिल चलाना छोड़ दिया है, पैदल चलना छोड़ दिया है जी। हम तो मतलब करीब तरीन भी कहीं जाना होना तो मोटरसाइकिल, अब जो अब जैसे हमारे घर में बच्चे, हमारे अपने बच्चे जो हैं वो मतलब हमारा बाज़ार बिल्कुल करीब है घर से, लेकिन वो बाइक पे ही जाएंगे जी, मोटरसाइकिल पे जाएंगे कोई चीज़ लेने जाना हो और तो। बस यही तो मसला है ना कि हमने अपने जो है ना नखरे बहुत ज़्यादा बढ़ा लिए, बिल्कुल इसलिए हमारी सेहत भी ठीक नहीं रहती है। बिल्कुल ऐसा ही हाँ है। जी, अगर हम पैदल चलें, अगर हम साइकिल चलाना शुरू कर दें तो हमारी बचत ही बचत है। जी हाँ, जी साइकिल चलाने के दो फायदे हैं। जी एक तो ये कि पेट्रोल की बचत है, ठीक है। और दूसरा ये कि फिर हमारी सेहत अच्छी हो जाती है, वर्जिश हो जाती है। हाँ अच्छा, घुटनों की अच्छी आपकी जो ना ओवरहालिंग हो जाती है। हाँ जी बिल्कुल, अगर साइकिल ने कुत्ते फेल ना हो तो हाँ अब कुत्ते पीछे भी लग जाते हैं वैसे। हाँ लग जाते हैं चल। साइकिल से फिर जो है ना थोड़ा सा ना प्रोटेक्शन फिर उस तरह से नहीं रहती वहाँ। हाँ नहीं, वो है कि मोटरसाइकिल के तो पीछे रहते हैं, मोटरसाइकिल की स्पीड ज़्यादा होती है, हाँ तो वो, लेकिन अगर साइकिल तो आगे लग जाने दो। हाँ नहीं, वो तो साइकिल नहीं मुकाबला कर सकती थी, और ख़ास तौर पे कुछ जाजी पीछे लग जाए आपके। वो हम ना जाजी गांव में लोग रखते हैं कुत्ते, वो रेस वाले जो कुत्ते होते हैं ना, जो पतली पतली टांगों वाले,
ہاں جی انگریزی میں گرے ہاؤنڈ کہتے ہیں، وہ بڑے مہنگے ہوتے ہیں ویسے، جو ان کی ریسیں لگاتے ہیں نا بین الاقوامی سطح پہ کافی ان کی گرے ہاؤنڈس کی. تو ہمارے ہاں جو نا ہمارے پوٹھوہار میں آپ کو پتہ ہے کہ جازی جازی کہہ کے بلاتے ہیں ایسے کتوں کو. اچھا ہاں جی، تو جہاز تو نہیں ہے کہیں پہ یہ جو ہمارے یہاں پھٹوں کے نیچے ہو سکتا ہے کہ اس کی سپیڈ کی وجہ سے جازی کہتے ہیں اسے. ہاں وہ شکاری کتا تو وہ ہے، بڑی بہت تیز سپیڈ میں بھاگتا ہے وہ. بالکل جی شکاری کتا تو بہت نہیں، تیز وہ بابا جی شکاری کتے بھی تو دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں نا سنفنگ والے جو سونگ کے شکار پکڑتے ہیں جا کے نا. اچھا وہ کیا اس کو ہمارے گاؤں میں تو پوائنٹر کہتے ہیں اسے، پوائنٹر. اچھا ہاں اچھا جی پوائنٹر. اینی وے چلے چھوڑیں. اب آپ سے گاؤں کی کیا بات ہے، آپ رہتے ہی گاؤں میں. ہاں میں تو اسی میں لیے تو یہ اس لیے یہ الفاظ استعمال کر رہا ہوں کہ ہمارے وہ بچے جو گاؤں میں نہیں رہتے، جنہوں نے گاؤں نہیں دیکھے ہوئے، تو ان کی معلومات کے لیے ہمارے اپنے بچے وہ کہ ہمارا تعلق گاؤں سے رہا ہے، ابھی بھی ہے، لیکن ہمارے بچے اس طرح سے نہیں گاؤں کو ایکسپلور کر سکے. اس کی جو فائدے ہیں گاؤں کے، وہ ان کی نظروں میں اس طرح سے نہیں ہیں جو ہم نے جو انجوائے کیا اپنے بچپن کو، اور وہ بڑا مس کرتے ہیں ہم. بابا جی آپ کو بھی تو اپنے بچپن یاد آتا ہوگا. اور بالکل جی، بچپن دیکھیں نا، بچپن کی باتیں تو ہمیشہ یاد آتی ہیں. دیکھیں جی، تو آپ کی زندگی کا سب سے اچھا وقت وہی ہے جو آپ کا ماں باپ کے ساتھ گزرا ہے. ایسا ہی، بالکل ایسا ہی، اپنوں کے ساتھ گزرا، اور بہن ماں بھائیوں کے ساتھ باپ جو ہے گزرا. نا پٹھی صاحب، جی جی، وہ بھی یہ بورڈ کے درخت کی طرح ہے واہ واہ، جس کے نیچے سایہ دار. سارے بیٹھے رہتے ہیں. بالکل، آپ کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، آپ کو گرمی سردی سے پروٹیکٹ کرتے ہیں، آپ کو سایہ دیتے ہیں، آپ کو تحفظ دیتے ہیں، اور بورڈ آپ کا کو ٹھنڈک کا احساس ہوتا ہے. ہاں جی. بالکل، بورڈ کے درخت کا مثال آپ نے اچھی دی ہے جی بزرگوں کے ساتھ. اور اگر جو ہے نا وہ درخت کوئی کاٹ دے یا درخت جب ختم کر دے تو پھر سارے ننگے ہو جاتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. یہ سارے خبریں شبریں ہیں جی. خبریں بھی ہیں جی، بالکل. میں ایک خبر جو ہے نا، میں آج اخبار پڑھ رہا تھا تو میری نظر سے گزری، میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں کہ آپ کو پتا روبوٹ جانتے ہیں نا، روبوٹ جو مشینی بندے بنا دی ہیں اب سائنسدانوں نے. ہاں سنا بالکل، مشینی بندے بھی بن گئے. تو وہ جو ہے نا، وہ 1 کلومیٹر کا فاصلہ دوڑ کے اس نے 100 سیکنڈ میں طے کیا جی. 100 سیکنڈ یعنی کوئی 1.5 منٹ میں 1 کلومیٹر. واہ جی واہ. پھر میں تو کہتا ہوں اس قسم کا کوئی لیا کے نا ادھر نوکر بلا رہے. صحیح ہے. کار کے سودے سارے اس سے بس منگواتے رہے. آپ نے جو کھانا کھانے آنا جانا ہوتا ہے، یا جو ہماری بے جی نے آپ کے لیے بھیجنا ہوتا ہے، ہاں وہ بڑا آسانی ہو جائے گی. منٹ میں کیا منٹ میں آیا. یہ نہ اس کے سیل زیادہ ڈال دے اور میرے تو اگے لنگ جائے. یہ بھی ہے، آپ کا کھانا کسی اور کو کھلائے، پتہ چلے اگلے بورڈ پہنچا ہوئے. لیکن فائدہ جی دیکھیں دنیا ترقی. لیکن میں یہ کہتا ہوں پٹھی صاحب جی، بھائی بندے جو ہیں اتنے بے روزگار بیکار ہیں جی، بورڈ پھر بیچ میں لے آئے، لیکن اس کا فائدہ ہے ویسے. نہ وہ کام چور ہے، نہ وہ تنخواہ مانگتا ہے، اور نہ ہی وہ اس نے کہیں بھاگ جانا ہے. بددیانتی بھی نہیں کرے گا، بات جانتی بھی نہیں کرے گا، جھوٹ بھی نہیں بولے گا، جھوٹ بھی نہیں، رشوت بھی کوئی نہیں. واہ، بڑے فائدے ہیں روبوٹ کے. بڑے فائدے جی. پھر یہ کہ وہ یہ بھی نہیں کہے گا کہ مجھے درخواست دے گا کہ میری دادی فوت ہوگی چھٹی کرا. ہاں جی، وہ بھی چوتھی دفعہ. وہ دادی اگر ہوئی تو بھی کوئی مشین ہی ہوگی پرانی. جی صحیح ہے. یا کوئی دادا ہوگا تو وہ بھی کوئی پرانا ہی ہوگا نا، جو جس کا انجن فیل ہو چکا ہوگا. بالکل ہے جی. لیکن ہے چیزیں آ رہی ہیں جی، بڑی دنیا میں آ رہی ہیں چیزیں، نئی نئی آ رہی ہیں، نت چیزیں آ رہی ہیں جی. بالکل بس یہ کہ یہ سب کچھ انسان کے لیے ہے نا جی. ہاں دیکھیں، ان چیزوں نے آسانیاں تو دی ہیں آپ کی زندگی میں، بالکل، لیکن بہت کچھ چھین بھی لیا آپ سے. بڑی چیزیں ہم نے اس کے بدلے میں نا کھو بھی دی ہیں. ہاں جی. اچھا، ایک اور خبر میں آپ بڑے مزے کی بتاتا ہوں جی. ایک خاتون تھی نا، وہ تنخواہ اس کو کم ملتی تھی نا. اچھا. تو اس نے کیا کیا، دفتر میں سونا شروع کیا. 5 گھنٹے سو کے احتجاجاً اس نے دفتر میں 5 گھنٹے سوئی رہی. واہ جی واہ. ادھر تو تنخواہ لے کے بھی سوئے رہتے ہیں. صحیح ہے، صحیح ہے. وہ ایک ملازم تھا نا، ادھر ہے کام چور بھی بڑے ہیں، کام تو کرتے نہیں نا جی ہمارے یہاں ملازم جو ہیں. جی. بس ہڑتال کر دیں گے، احتجاج کر لیں گے، بھوک ہڑتال، قلم چھوڑ ہڑتال، سارے مطالبے ہمارے پورے کرو، کام ہم نے کوئی نہیں کرنا. ہے جی. بالکل. بلکہ ایک بات تو کہتے ہیں جی بس دفتروں کے اوقات بھی بدل دیں. میں کہا جی کون سے ہونے چاہیے؟ کر لیں جی صبح 8 سے 12 بجے تک ڈیوٹی ٹائم، درمیان میں 4 گھنٹے کی لنچ بریک. واہ، 4 گھنٹے کی لنچ بریک. 8 سے 12 ڈیوٹی ٹائم. مطلب یہ آپ جو دیکھ لیں کہ لاہور کے گجرانوالہ کی سائڈ کے بندے جو لنچ پہ 4 گھنٹے لگا دیں. ہاں بالکل، وہ ایسے کام چور ہی ہے نا جی. ادھر ہمارے یہاں ملازم جو ہیں
آپ دیکھیں کئی جو ہے نا، ایک وہ ملازم تھا، وہ چھٹی کے ٹائم جو بیچ میں ہوتے ہیں نا آف ٹائم، جی وہاں پہ چپ کر کے بیٹھا تو بڑا پریشان تھا، اچھا بڑا بے چین جیسے ہوتا ہے. ہوں تو ابھی دفتر کی طرف سے بیچ میں وہ آدھی چھٹی ملی ہوئی تھی آدھا گھنٹے کی. اچھا تو کسی نے کہا بھائی تمہیں کیا مسئلہ ہے، کیوں اس طرح ہل جل رہے اور پریشان ہو؟ کہتا ہے میں نے واش روم کی مجھے حاجت ہو رہی ہے. اچھا کیا تو پھر جاؤ کر لو. ہوں نہیں یار، ابھی تو چھٹی کا ٹائم ہے، جب ڈیوٹی کا ہوگا پھر جاؤں گا. یہ تو صاحب ہے. ہاں صحیح ہے اس طرح کی کرتے ہیں. بالکل. اب ہمارے یہاں پھر یہ کہ جھوٹ بول کے چھٹیاں لے لیتے ہیں. ہاں جیسے وہ ایک لڑکا تھا، وہ کہتا ہے کہ جی اس نے درخواست دی جی میری دادی فوت ہو گئی ہے، اچھا تو اس کے لیے چھٹی چاہیے. اچھا تو وہ افسر کہتا ہے تیری دادی تو ابھی پچھلے ہفتے بھی فوت ہوئی تھی. ہوں کہتا نہیں پہلے تو بس ایویں کیس مار کی تھی، ہوں زیادہ باقی فوت ہوگی. اچھا ہاں جی، صحیح ہے. اس طرح کی یہ بھی تو ہو سکتا ہے دادا نے کوئی 2-3 شادیاں کی ہوں. ہاں جی، دادیاں زیادہ بھی ہو سکتی ہیں. ہاں بالکل صحیح ہے. بالکل. اچھا ایک اور خبر بڑے مزے کی جی ہے. تھائی لینڈ میں نا ایک کیفے ہوٹل جو ہوتا ہے وہاں سے ایک شتر مرغ فرار ہو گیا، اور فرار ہوا تو وہ 10 میل دور جا کے ملا ہے. اچھا پکڑا گیا. ہاں 10 میل دور جا کے. اور دیکھو جی ادھر تو پکڑا گیا بیچارہ، تو ادھر تو کون پکڑ سکتا ہے اس کو کسی کو. میں نے ایک تھانے دار سے پوچھا، میں نے کہا بھائی تم لوگ تو ڈیوٹیاں کرتے ہو تو بھیا ڈاکو تو تم سے پکڑے نہیں جاتے. وہ کہتا ہے جی اپنا بابا جی کیا پکڑ جائے جی، بس چھاپے تو ہم مارتے ہیں لیکن آگے سے وہ چول واقف نکلاتے. اچھا ہاں کوئی پیٹی بائی تو نہیں مل جاتے. ہاں شتر مرغ نے ویسے ٹھیک کیا ہے. نہیں یہ بھی ہو سکتا ہے نا کہ 10 کلومیٹر کے بعد کوئی ریگستان آ گیا اور اس نے جا کے اپنا منہ ریت میں دے دیا ہو. بالکل یہ بھی ہو سکتا ہے. اور آج کل تو کئی ایسے بھی ہیں نا جو رات کو ڈاکے مارتے ہیں اور دن کو ڈیوٹیاں دیتے ہیں. اچھا ہاں جی ایسے بھی ہیں دیہاتوں میں. دیکھیں ڈبل کام ہو گیا نا، ڈبل ڈیوٹی. تو محنتی ہو گیا. ہاں جی بالکل. چلیں جی اللہ تعالیٰ مہربانی کرے. ہاں بالکل. ہاں اور باقی خوش رہیں، بس احتیاط کریں بھائی گرمی میں. ہاں بالکل. بس زیادہ نکاح کتنا ہوا ہے بھی تنگ کرنے بہت جی. ہاں جی وہ چھوڑیں جی، بچے ہیں تھوڑا شغل لگانے دیا کریں انہیں. اچھا ہاں جی چلیں تو پھر بہت شکریہ جی. پھر اللہ حافظ. آپ سے تھوڑی اجازت لیں گے اور اپنے سامعین سے بھی اجازت لیں گے، ناظرین سے بھی اجازت لیں گے. اللہ حافظ. سامعین محترم اور ناظرین کرام، ہمارا بابا بوڑ جی کے ساتھ جو ملاقات ہے وہ آپ نے بھی دیکھی، سن بھی لی. آپ نے آپ کو بڑی اچھی نصیحتیں بھی کی انہوں نے، خاص طور پہ جو موسم چینج ہو رہا ہے اور اس حوالے سے جو احتیاط کی بڑی ضرورت ہے. بزرگوں سے یہی چیز ہوتی ہے نا جی کہ ہم سیکھتے ہیں، کوئی ان کی تجربات کی روشنی میں ایک زندگی گزاری ہوتی ہے، تو وہ جو بھی بات ہمیں جو بھی نصیحت کریں گے ہمارے لیے فائدہ مند ہی ہوگی. ہاں جی تو عموماً ہم توجہ نہیں دیتے، تو ہمیں ان چیزوں پہ اپنے گھر میں جو بھی بزرگ ہیں اس طرح کی باتیں عموماً ہم تھوڑے سے اس چیزیں تھوڑا سا وہ کر لیتے ہیں جی کہ ہم ان کی باتوں کو سنتے نہیں ہیں. لیکن یہ کہ بڑی یہ تجربے کی روشنی والی چیزیں ہوتی ہیں، تجربے کی روشنی کے بعد ہی بیان ہوتی ہیں، تو ہمیں اس پہ عمل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے بابا جی، اللہ حافظ. آپ سے بھی اللہ حافظ جی.